बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो एक मालदार शख्स की तोबा किस तरह दोस्तों कबूल होती है। मनकूल है कि मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला एक रोज बसरा की गलियों में फिर रहे थे कि एक कनीज को निहायत जावे जलाल और हसम व खदम के साथ जाते देखा। आपने उसे आवाज देकर पूछा, क्या तेरा मालिक तुझे बेचता है? यह सोचने की बात है दोस्तों। उसने कहा, शेख क्या कहते हो, जरा फिर तो कहो। मालिक रहमतुल्लाह ताला ने कहा, तेरा मालिक तुझे बेचता है या नहीं? उसने कहा, बल फरज अगर फरोख्त भी करे तो क्या तुझ जैसा मुफलिस खरीद लेगा? कहा, हाँ, तो क्या चीज है, मैं तो तुझसे भी अच्छी खरीद सकता हूँ। वो सुनकर जो कि वो जा रही थी, वो सुनकर हंस पड़ी और खादिमों को कहा कि उस शख्स को हमारे साथ घर तक ले आओ। खादिम ले आया। वो अपने मालिक के पास गई और उससे सारा किस्सा बयान किया। वह सुनकर बेइख्तियार हंसा कि ऐसे दरवेश को हम भी देखें। ये कहकर मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला को अपने पास बुलाया। देखते ही उसके दिल में रुअब सा छा गया और पूछने लगा, आप क्या चाहते हैं? कहा कि कनीज मेरे हाथ बेच दो। उसने कहा, आप इसकी कीमत लगाएं। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला ने कहा, उसकी कीमत खजूर की वो गली 2 सड़ी गुठलियां हैं। ये सुनकर सब हंस पड़े और पूछने लगे कि ये कीमत आपने क्यों कर जो लगाई है, ऐसी सस्ती कीमत क्यों लगाई है? तो कहा कि उसमें बहुत से ऐब हैं, चुनाचा ऐबदार चीज की कीमत ऐसी ही हुआ करती है। जब उसने ऐबों की तफसील पूछी तो शेख बोले, सुनो, जब ये इतर नहीं लगाती तो उसमें बदबू आने लगती है। जो मुंह साफ ना करे तो मुंह गंदा हो जाता है और बू आने लगती है, यानी कि बदबू आने लगती है। और जो कंघी ना करे तो तेल ना डाले तो जुएं पड़ जाती हैं और बाल पर गंदा और गुबार आलूद हो जाते हैं। और जो उसकी उम्र ज्यादा हो गई तो बूढ़ी होकर किसी काम की भी नहीं रहेगी। हैज उसे आता है, पेशाब पाखाना ये करती है, तरह तरह की नजासतों से ये आलूदा है। हर किस्म की कदवे तरते हैं और रंज वे गम से पेश आते रहते हैं। ये तो उसके ज़ाहिरी ऐब हैं। अब बातनी ऐब सुनो। खुद गर्ज इतनी है कि तुमसे जो मोहब्बत है वो गरज के साथ है। ये वफा करने वाली नहीं और उसकी दोस्ती सच्ची नहीं। तुम्हारे बाद तुम्हारे जानशीन से ऐसी ही मिल जाएगी जैसा कि अब तुमसे मिली हुई है। इसलिए उसका एतबार नहीं। मेरे पास उससे कम कीमत की एक कनीज है, उसके लिए मेरे एक कोड़े भी सिर्फ नहीं, यानी कि एक कोड़ी होती है दोस्तों, एक कोड़ी भी सिर्फ नहीं हुई। और वो सब बातों में उससे फाइक है। काफूर, जाफरान, मुस्क, जवाहर और नूर से उसकी पैदाइश है। और अगर किसी खारी पानी में उसका लवाब दहन गिरा दिया जाए तो वो शेरें और खुश जायका हो जाए। जो किसी मुर्दा को अपना कलाम सुना दे तो वो भी बोल उठे, ऐसी मेरे पास कनीज है।
اور جو اس کی ایک کلائی سورج کے سامنے ظاہر ہو جائے تو سورج شرمندہ ہو جائے، جو تاریکی میں ظاہر ہو تو اجالا ہو جائے، اور جو وہ پوشاک و زیور سے آراستہ ہو کر دنیا میں آ جائے تو تمام جہان معطر و مزین ہو جائے۔ مسک زعفران کے باغوں اور یاقوت و مرجان کی شاخوں میں اس نے پرورش پائی ہے، اور طرح طرح کے آرام و آسائش میں وہ رہی ہے۔ تسنیم کے پانی سے غذا دی گئی ہے، اپنے عہد کی پوری ہے، دوستی کو نبھانے والی ہے۔ ایسے میرے پاس میری کنیز ہے، تم بتاؤ کہ ان میں کون سی خریدنے کے لائق ہے؟ کہا کہ جس کی آپ نے مدح و ثناء کی ہے، یعنی کہ تعریف کی ہے، یہی مستحق ہے کہ اس کو خریدا جائے، اور اس میں کچھ بھی صرف نہیں ہوتا۔ پوچھا کہ جناب فرمائیں تو اس کی قیمت کیا ہے؟ تو شیخ نے فرمایا اس کی قیمت یہ ہے کہ رات بھر میں ایک گھڑی کے لیے جملہ امور سے فارغ ہو جاؤں اور نہایت اخلاق کے ساتھ 2 رکعت نماز پڑھوں، اور اس کی قیمت یہ ہے کہ کھانا جب تمہارے سامنے چنا جائے تو اس وقت کسی بھوکے کو خالص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دے دیا کرو، اور اس کی قیمت یہ ہے کہ راہ میں اگر کوئی نجاست یا اینٹ ڈھیلا پتھر ہوا ہو تو اسے اٹھا کر راستے سے پرے پھینک دیا کرو، اور اس کی قیمت یہ ہے کہ اپنی عمر کو تنگ دستی اور فکر و وفاقہ اور بقدری ضرورت سامان پر اکتفا کرنے میں گزار دو، اور اس مکار دنیا سے دنیا سے اپنے فکر کو بالکل الگ کرو، اور حرص سے کنارہ کش ہو کر کنایت کی دولت کو اختیار کر لو۔ پھر اس کا ثمرہ یہ ہوگا کہ کل تم بالکل چین سے ہو جاؤ گے، اور جنت میں جو آرام و راحت کا مخزن ہے ایس اڑاؤ گے۔ اس شخص نے سن کر کہا جو اس عورت کا کنیز کا مالک تھا، اس شخص نے سن کر کہا کہ اے کنیز، سنتی ہو سے کیا فرماتے ہیں، سچ ہے یا جھوٹ؟ کنیز نے کہا سچ کہتے ہیں اور خیر خواہی کی بات ارشاد فرماتے ہیں۔ کہا اگر یہی بات ہے تو میں نے تجھے اللہ کے واسطے آزاد کیا، اور فلاں جائیداد تجھے دی، اور غلاموں سے کہا کہ تم کو بھی آزاد کیا، اور فلاں زمین تمہارے نام کر دی، یہ گھر اور تمام مال اللہ کی راہ میں دیا۔ چنانچہ دروازہ پر ایک بہت موٹا کپڑا پڑا تھا، اس کو کھینچ لیا اور تمام پوشاک فاخرانہ اتار کر اسے پہن لیا۔ اس کنیز نے یہ حال دیکھ کر کہا کہ تمہارے بعد میرا کون ہے؟ چنانچہ اس نے بھی اپنا لباس سب پھینک دیا اور ایک موٹا کپڑا پہن لیا، اور وہ بھی اس کے ساتھ ہو گئی۔ مالک بن دینار رحمت اللہ تعالیٰ نے یہ حال دیکھ کر ان کے لیے دعائے خیر فرمائی اور خیر باد کہہ کر رخصت ہوئے۔ ادھر یہ دونوں اللہ کی عبادت میں مصروف ہو گئے اور عبادت ہی میں جان دے دی۔
تو میرے پیارے دوستو، جو اللہ سے محبت کرنے والا ہے، جو اللہ کو ماننے والا ہے، اس کو یہی بس اچھا لگتا ہے کہ اللہ سے محبت اور اللہ کی عبادت میں ہی اپنا سب کچھ ختم کر دے، سب کچھ قربان کر دے میرے دوستو۔ باقی اس دنیا میں اگر کچھ تم ڈھونڈو گے تو کچھ بھی نہیں ملنے والا، کیونکہ دنیا فانی ہے اور دنیا دھوکے باز ہے، مکار ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ ایسا میں نے تمہیں حال سنایا ہے، یہ سچا حال ہے میرے دوستو۔ تو بس انہوں نے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اللہ کی طرف دوستو راستہ رک کیا اور اللہ کی عبادت کرتے کرتے ہی اپنی جان نثار کر دی میرے دوستو۔ تو میرے دوستو، اللہ تعالیٰ سے محبت کا دل لگاؤ، یہ دنیا فانی ہے، دنیا سے نہ لگاؤ، کوئی کسی کا نہیں ہوتا دوستو۔ اللہ تعالیٰ ہمارے نیک اعمال کو بہت بہتر بنائے اور ہمیں نیک راستہ دکھایا، آمین ثم آمین۔